अजीज तलबा, मेरा आज का लेक्चर तख्लीकी तहरीर से मुतालिक है। तख्लीकी तहरीर में रोजनामचा निगारी एक अहम सिंफ की हैसियत रखती है। हम इसी हवाले से आज के लेक्चर में रोजनामचे पर बात करेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि रोजनामचा है क्या चीज। अंग्रेजी अदब में रोजनामचे के लिए डायरी और जर्नल का लफ्ज इस्तेमाल होता है। रोजनामचा डायरी दोनों एक ही चीज हैं। कुछ लोग इसे महज एक डायरी से ताबीर करते हैं, जबकि कुछ ने इसका उर्दू तर्जुमा करके इसे रोजनामचा कहा है। ये ऐसी तहरीर को कहा जाता है जिसमें मुसन्निफ अपने मामूलाते जिंदगी को एक डायरी में कलमबंद करता है। इसलिए रोजनामचा किसी फर्द वाहिद के जरिए रोजनामा वकू पजीर होने वाली वाकयात की एक अहम दस्तावेज होता है। हम देखते हैं कि तमाम सवाने उम्रियों का ताल्लुक जिंदगी से है, लेकिन दूसरों के बारे में लिखने वाला रोजनामचे में अपनी जात को कुछ ज्यादा ही बयान करता है और मकतूब में भी मुखातिब का तस्वुर जहन में होता है। सफरनामे में आसपास की चीजें मुतासिर करती हैं, जो उसकी तहरीर में शामिल होकर एक अलग ही रंग पेश करती हैं, जिससे हम फर्द वाहिद की जात का आईना तो कहते हैं, इसके बावजूद इसे जगबीती से ताबीर करते हैं। लेकिन रोजनामचे में मुसन्निफ ना सिर्फ अपनी रोजमर्रा मसरूफियात का इंकशाफ करता है, बल्कि अपनी इनफरादी शख्सियत की सच्ची तस्वीर भी दिखाता है। यही वजह है कि रोजनामचा खुद नविश्त या आप बीती के बहुत करीब है। फर्क सिर्फ यह है कि रोजनामचा गैर मुदव्विन खुद नविश्त है। अब रोजनामचे की इब्तिदा, इसकी तारीखी सफर की बात की जाए तो मुफ्ती मजहर अली संदेलवी को पहला रोजनामचा निगार कहा जाता है। इसने अपना रोजनामचा, जो कि 7709 सफ़ात पर मुश्तमिल था, सन 1911 में मुकम्मल कर लिया था। अदबी दुनिया में गैर मारूफ होने की वजह से 40 साल तक ये रोजनामचा सामने नहीं आया। डॉक्टर नूरुल हसन हाशमी ने 1954 में इसे मंजरे आम पर लाए। उर्दू में रोजनामचे की तादाद इंतहाई कलील है। रोजनामचा निगारी लफ्ज अंग्रेजी से मुस्तार है। याद रहे कि इसे बाकायदा अदब मानने में भी बाज अदीब और नकाद पसो पेश से काम लेते हैं। मगरिब में डायरी लिखने का रिवाज आम है। इसे इंतहाई सलीके और बाकायदगी से तरतीब दिया जाता है। मगरिब में इसका आगाज मजहबी हवाले से हुआ, जब ईसाइयों को मजहबी रहनुमाओं ने यह तलकीन की कि अपने रूहानी तजुर्बात का एक बाज़ाब्ता रिकॉर्ड रखा करें, और रफ्ता रफ्ता उन्होंने जो डायरी लिखना शुरू की, तो रोजनामचा निगारी अंग्रेजी अदब में जगह बनाने पर आहिस्ता आहिस्ता उसको एक मुकाम मिलता गया और आज डायरी को अंग्रेजी अदब में बुलंद मुकाम हासिल हो चुका है। उर्दू में रोजनामचा मौलवी मजहर अली संदेलवी के अलावा अख्तर अंसारी और ख्वाजा अहमद अब्बास के नामों के हवाले से रोजनामचा निगारी को लिया जा सकता है। अब हम देखते हैं रोजनामचे में कौन से उसूल मद्देनजर रखे जाते हैं। दर हकीकत दिन भर की मसरूफियात को हम तहरीरी अंदाज में बयान करते हैं, लेकिन जब हम रोजनामचा लिखते हैं तो हम इसमें अपने ज़ाती मिजाज को भी बयान करते हैं, अपनी सोच को भी बयान करते हैं। तो गोया इसमें हमारे अफकार की झलक भी नजर आती है और कहा जा सकता है कि हमारे अंदरूनी जज्बात का भी तर्जुमान होता है और हमारे साथ बैरूनी तौर पर, खारजी तौर पर जो अनासिर वकू पजीर आए होते हैं, जो हमारे साथ मुख्तलिफ उमूर हमें अंजाम देने होते हैं, उनका हसीन इम्तजाज हमें रोजनामचा निगारी की सूरत में नजर आता है। रोजनामचे के हवाले से बात की जाए, इसकी अकसाम तो मुख्तलिफ तरह की होती हैं। कुछ रोजनामचे सरकारी नौयत के होते हैं, यानी जो ऑफिशियल काम किए जाते हैं अफसर दफातर में, तो वो सरकारी कहलाते हैं। कुछ लोग अपनी ज़ाती तहरीरें लिखते हैं, अपने ज़ाती तजुर्बात को लिखते हैं। कुछ लोग अखबारी रोजनामचे, यानी अखबारों में जो मुख्तलिफ खबरें शाया होती हैं, वो रोजनामचे की सूरत में लिखी जाती हैं। इसको लिखते वक्त ख्याल रखा जाए कि वाक़यात को मुख्तसर बयान किया जाए, लेकिन साथ में जामे हों, यानी ज़्यादा से ज़्यादा 2 सफ़ात रोजनामचे में बहुत होते हैं। एक सफ़े से 2 सफ़े के अंदर इस तहरीर को मुकम्मल हो जाना चाहिए,
تخلیقی تحریر میں یہ ایک اہم حیثیت رکھتا ہے، لیکن کہہ سکتے ہیں ہم اس کو کہ یہ ہم نے گویا اپنے وقت کو، اپنے گزرے ہوئے وقت کو ہم نے الفاظ میں قید کر لیا ہے، کیونکہ جب بھی ہم کوئی اپنے اگر ذاتی روزنامچہ لکھیں، ڈائری لکھیں، تو ہم جب کبھی کچھ عرصے کے بعد اسے کھولیں گے تو ہمیں وہ گزرے ہوئے وقت، گزرے ہوئے لمحات یاد آتے ہیں. تو گویا ہم اسے کہہ سکتے ہیں کہ ماضی کی حسین یادوں کی جھلک روزنامچہ نویسی میں دیکھنے کو ملتی ہے. مغرب میں تو اگرچہ یہ اہم اور مقبول صنف ہے، لیکن اردو میں اسے مقبول ہونے میں ابھی وقت درکار ہے. اور جہاں تک بات ہے اس کے اصولوں کی، تو اس میں سادہ اور آسان زبان کو مد نظر رکھا جائے، بات کو مبہم نہ بنایا جائے، مشکل نہ بنایا جائے. دن بھر کے واقعات کی منظر کشی کو اس میں اہمیت حاصل ہوتی ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے روزنامچہ ہے، نام سے ظاہر ہے کہ اس میں روزمرہ معاملات کو لکھا جائے گا. حقیقت نگاری اس میں جزو لازم ہے اور واقعات کو فطری ترتیب سے بیان کیا جانا ضروری ہے. بعض اوقات ادبی تحریروں کے حوالے سے مختلف حوالہ جات بھی لکھے جاتے ہیں، تاہم روزنامچہ نویسی میں ذاتی افکار کی عکاسی ہمیں نمایاں نظر آتی ہے. اب ہم جائزہ لیں گے مختلف شعبوں کے لیے کچھ نمونے کے روزنامچے کی. روزنامچے مختلف طرح سے آ سکتے ہیں. جو امتحانی نقطہ نظر سے بات کی جائے تو ایک طالب علم کا روزنامچہ بھی آ سکتا ہے لکھنے کے لیے. اسی طرح سے استاد کا یا کسی وکیل کا، کسی پیشے سے متعلق کوئی ڈاکٹر یا سیاستدان، کسی مشہور سیاستدان کے حوالے سے بھی روزنامچہ لکھنے کو دیا جا سکتا ہے. یعنی کسی بھی پیشے کے حوالے سے روزنامچہ نویسی کا سوال مختلف کہا جائے کہ امتحانات کا میں شامل رہا ہے. تو جب بھی ہم روزنامچہ لکھتے ہیں ہمیں یاد رہنا چاہیے کہ ہم اس میں تاریخ کا اندراج لازمی کریں. اس کا تاریخ اور دن کو بیان کرنا جزو لازم ہے. اور جب روزنامچہ لکھا جاتا ہے تو سب سے پہلے دن کے آغاز کی بات ہوتی ہے کہ بیداری کا وقت کیا رہا اور وجوہات کیا رہیں. اگر جلدی اٹھنے کے عادی ہیں یعنی صبح خیز ہیں تو صبح خیزی کی وجوہات کیا ہیں؟ کیا ان کو اپنے پیشہ ورانہ امور کی انجام دہی کے لیے صبح اٹھنا پڑتا ہے یا یہ ان کی عادت بن چکا ہے؟ اور اگر دیر سے اٹھنے کے عادی ہیں تو پھر رات کو دیر سے سونے کی وجہ سے جو معمولات زندگی متاثر ہوتے ہیں ان کو بیان کیا جاتا ہے، یعنی یہ وجوہات لکھی جاتی ہیں. اس کے بعد جو صبح کے معمولات اور ناشتے کا بیان، اگر ہم پرسنل اپنی ڈائری لکھ رہے ہیں، ذاتی ہم روزنامچہ لکھ رہے ہیں تو اس میں اہم حیثیت رکھتا ہے. پھر اس کے بعد جو ہمارے عملی اور پیشہ ورانہ امور ہوتے ہیں، یعنی اگر ایک طالب علم ہے تو وہ اپنے درسگاہ کی طرف روانہ ہوتا ہے، استاد اپنے مقام کے اپنی درسگاہ کی طرف روانہ ہوتا ہے، وکیل اپنے کورٹ سے متعلق، عدالت سے متعلق معاملات کو نمٹا کے اپنے آفس میں بیٹھتا ہے، اور ڈاکٹر اپنے کلینک کا رخ کرتا ہے. سیاستدان کی مصروفیات اور ہوتی ہیں، یعنی ہر طرح کے پیشے کے حوالے سے ان کو بیان کرنا ہے، انہی چیزوں کو مد نظر رکھنا ہے اور لوگوں سے اسی حوالے سے روابط کا ذکر کرنا ہے جس طرح کا روزنامچہ پوچھا گیا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ جس طرح کے پیشے سے متعلق معاملات ہیں ان کا ذکر کرنا ہے. پھر جو بھی دیا گیا پیشہ ہو، یعنی مذکورہ پیشے کی خوبیاں یا خامیاں ان کو بیان کرتے ہوئے اس میں جو روزمرہ امور درپیش رہے ان سے متعلق بہتری کی تجاویز کو بیان کرنا ہے، اور کچھ امکانات جو کچھ گنجائش موجود ہوتی ہے کہیں کسی طرح سے اس کو بہتر بنانے کی تو اس کو تحریر کیا جائے. اور اس کے بعد گھر واپسی کے بعد کی مصروفیات کو بیان کیا جاتا ہے. روزنامچے کا یہ ایک خاص حصہ ہے. تو اسی طرح سے ہم اپنے روزنامچے کو ایک چیز یہاں یاد رہے کہ آسان زبان میں اس کو لکھنا ایک اہم حیثیت رکھتا ہے، لیکن آسان کے ساتھ ساتھ ہم کچھ اقوال کو اس میں شامل کر سکتے ہیں، کچھ اشعار کو شامل کر سکتے ہیں، کچھ لوگ جن کی باتوں سے ہم متاثر ہوئے ہم اس کو شامل کر کے اپنی تحریر کو زیادہ مؤثر بنا سکتے ہیں. بسا اوقات اپنے روزنامچے کے اختتام پر ہم کوئی شعر تحریر کر دیتے ہیں یا کوئی قول لکھ دیتے ہیں جو ہماری اس دن بھر کی سرگرمیوں کا نچوڑ ہوتا ہے، تو اس سے روزنامچہ مزید مؤثر ہو جاتا ہے. تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے روزنامچہ نگاری تخلیقی تحریر میں آپ ایک مؤثر انداز میں کر سکتے ہیں. عزیز طلبہ، اس کے ساتھ میرا آج کا لیکچر یہیں تمام ہوا. ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے. اللہ حافظ.